میں التماس گزار ہوں، قاری قرآن زینۃ القرآن نجم القرآن میری مراد الحافظ قاری ذوالفقار محمد فریدی صاحب سے، قادری صاحب سے التماس گزار ہوں اور تلاوت قرآن مجید سے ہماری سماعت کو قبول بخشیں، محبت کے ساتھ قرآن مجید کو سماعت کریں، اللہ رب العزت ہم کو قرآن پڑھنے اس پر عمل پیدا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ قاری ذوالفقار احمد قادری صاحب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم هوى ما ضل صاحبكم وما غوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم. سبحان الله. قاري سرکار قاضی صاحب قران مجید کو پڑھنے کے لیے سوال سوالات کو پوچھ رہے تھے قران تلاوت آج کی وسط کی محفل قاضی محترم محمد تصیب قاضی صاحب کی شکرائے میں ایک سناخان کو دعوت دینی اس کے بعد وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں گے تو جیسے بغیر حکم ملا ہے اس کے بعد ماشاءاللہ آپ ہوں گے وہ ہوں گے جیسے وہ محفل کو لے کے چلے آپ نے ان کا ساتھ دینا ہے عزیزہ نگرامی بے مثل ہے دارائن میں کردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ نہ کسی کا کلام نہ کسی کا کردار کائنات میں خلق عظیم جس ہستی کا ہے وہ میرے کریم رجبال صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے بے مثل ہے دارین میں کردار محمد قرآن تو سارا ہے گفتار محمد اور حسرت ہے کہ مر جاؤں کسی ایسے ہی لمحے وہ لمحہ کہوں گا کون سا شاعر کہتا ہے کہ کیڑا لمحہ ہوئے جس ٹائم میں موت آوے حسرت ہے کہ مر جاؤں کسی ایسے ہی لمحے سجدے میں سر ہو اور ہو دربار محمد سجدے میں سر ہو اور ہو دربار محمد اور ابو جہل تھا جاہل ہے جاہل ہی رہے گا جس دور میں بھی جس نے کیا انکار محمد
اور کیا شان بتاؤں حسن و حسین کی، کیا شان بتاؤں حسن و حسین کی، دونوں میں نظر آتے ہیں سارے محمد، ارے قرآن تو سارا ہے گفتار محمد، بے مثل ہے دارین میں کردار محمد۔